جاتی جولیت اور اس کے چار بائیوں کا اسرار یقیناً آپ مشہور جائنٹ جاتی جولیت کے واقعہ سے واقف ہوں گے جو کہ فلسطیوں کا ایک خوفناک جائنٹ تھا اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ مقدس صحیفوں میں مرکوز سب سے مشہور جائنٹ ہے تاہم بہت کم لوگ کچھ دلچسپ تفصیلات سے واقف ہیں اور اس کی زندگی کے بارے میں تجسس رکھتے ہیں اس ویڈیو میں ہم جاتی جولیت کے بھائیوں میں سے ہر ایک کی تاریخ اور اصلیت پر بات کریں گے یہ پانچوں جائنٹس یا جنات تھے جنہوں نے اپنے خون کی لکیر کا اشتراک کیا یا اپنے خاندان کی نسل کو بڑھایا آج کی ویڈیو بہت ہی دلچسپ ہونے والی ہے اس سے پہلے کہ اس واقعہ میں چھپی ہوئی مسٹری پر سے پردہ اٹھائیں اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو جلدی سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بروقت مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے آپ بلس ہوتے ہیں تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کیجئے گا اور اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی اور فرینڈز اور اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر جو ہے وہ شیئر کر سکتے ہیں اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ ہمارے چینل کو ضرور وزٹ کیجئے گا وہاں پر اور بھی بہت ساری آپ کو کلام مقدس کی مفید اور معلوماتی اور مکاشفاتی ویڈیو مل جائیں گی جس کے وسیلہ سے آپ روحانی طور پر اور خدا کے کلام میں مضبوط ہوتے جائیں گے برکت پاتے جائیں گے سو ان ویڈیوز کو بھی دیکھیے گا تاکہ آپ خدا کے کلام کو اور زیادہ اچھے اور گہرے طریقے سے جان سکیں آئیں اپنی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں اب ہم جاتی جولیت کی تاریخ اور اس کے اصل پس منظر پر نظر ڈالتے ہیں مقدس صحیفوں میں مرکوز سب سے مشہور جائنٹ کی زندگی کے بارے میں ابھی بھی بہت سے اسرار موجود ہیں اس کا خاندان اور اس کی اصلیت بہت کم لوگ جانتے ہیں اس خوفناک اور دہشت ناک دیو کے پیچھے چھپی سچی کہانی پر روشنی ڈالتے ہیں اس کی زندگی کے حقائق اور تجسس کے درمیان ایک اہم پہلو یہ بھی ہے کہ زیادہ زیادہ لوگ اس کے جینیاتی رشتہ داروں سے نواقف ہیں کیا آپ اس کے بھائیوں کے بارے میں جانتے ہیں استثناء کی کتاب ہے اس کا دوسرا باب ہے اور اس کی دس آیت میں لکھا ہے وہاں پہلے امیم بسے ہوئے تھے جو اناکیم کی ماند بڑے بڑے اور لمبے لمبے اور شمار میں بہت تھے اور اناکیم ہی کی طرح وہ رفائیم میں گنے جاتے تھے یہ جنات رفائیم سے تعلق رکھتے تھے اور یہ فلسطیوں کے شہر جات سے ان کا تعلق تھا بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ قدیم زمانوں میں زمین پر جبار موجود تھے جو غیر معمولی طاقت اور قد و قامت رکھتے تھے ان میں سے کچھ کو رفائیم بھی کہا جاتا ہے اب جب میں یہ جنات کہہ رہا ہوں تو آپ اس کو دیو بھی کہہ سکتے ہیں یا اس کو جائنٹس بھی کہہ سکتے ہیں جاتی جولیت اور اس کے بھائی انہی طاقتور جائنٹس کی نسل سے تھے اور ان کا قبیلہ فلسطین کے شہر جات میں آباد تھا جب جاتی جولیت کے چاروں بھائیوں نے سنا کہ دعود نے ان کے بھائی کو قتل کر دیا ہے تو ان چاروں نے قسم کھائی کہ وہ دعود بادشاہ کو قتل کر دیں گے پہلا سیمل اس کا ستروں باب اور اس کی چار آیت میں لکھا ہے اور فلسطیوں کے لشکر سے ایک پہلوان نکلا جس کا نام جاتی جولیا تھا اس کا قد چھے ہاتھ اور ایک بالیشت تھا اور اس کے سر پر پیتل کا خوت تھا اور وہ پیتل ہی کی ذرا پہنے ہوئے تھا جو تول میں پانچ ہزار پیتل کی مسکال کے برابر تھی اور اس کی ٹانگوں پر پیتل کے دو ساکھ پوش تھے اس کے دونوں شانوں کے درمیان پیتل کی برچھی تھی اور اس کے بالے کی چھڑ ایسی تھی جیسے جلاہے کا شہتیر اور اس کا نیزے کا پھل چھ سو مسکال لوہے کا تھا اور ایک شخص سیپر لیے ہوئے اس کے آگے آگے چلتا تھا اتنی بڑی قدو کامت رکھنے والا جاتی جولیت دعود کے سامنے نہیں ٹک پایا داؤد نے جو ہے وہ ایک ہی پتھر سے اس کو ڈھیر کر دیا جب آپ بائبل کا بغور مطالعہ کرتے ہیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ دعود نے جب جاتی جولیت کا سامنا کرنا تھا اس سے پہلے اس نے جو ہے وہ پانچ چکنے چکنے پتھر جو ہے وہ اپنے واسطے چن کر چرواہے کے تھیلے میں ڈال لیے کیوں کیونکہ دعود یہ جانتا تھا کہ جاتی جولیت کے اور بھی بھائی ہیں تو شاید وہ بھی جنگ میں آئے ہوں گے سو so, ہم دیکھتے ہیں کہ دعود نے ایک ہی پتھر سے جاتی جولیت کو جو ہے وہ ڈھیر کر دیا اور اسی کی تلوار کو لے کر اسی کا سر اس نے قلم کر دیا جب دعود نے جاتی جولیت کو مارا تو یہ خبر نہ صرف اسرائیل میں بلکہ فلسطیوں میں بھی جنگل میں آگ کی طرح پھیل گئی اور جب جاتی جولیت کے بھائیوں نے یہ خبر سنی تو انہوں نے جو ہے وہ قسم کھائی کہ وہ دعود بادشاہ کو جو ہے وہ ہلاک کر دیں گے کچھ ماہرین اور نظر سازوں کے مطابق ان جنات میں سے ایک نے دعود کا سامنا کیا اور اس سے جنگ کی تاہم جیسا کہ ہم بعد میں ویڈیو میں تفصیل سے دیکھیں گے اسرائیل کے جنگ جنگجو نے دعود کو خبردار کیا تھا کہ وہ خود کو مزید جنگوں میں شامل نہیں نہ کرے تاکہ اسرائیل کا چراغ بج نہ جائے انہوں نے دعوت کو بھی یہ کہا کہ وہ کسی دوسرے دیو کا مقابلہ کرنے کی کوشش نہ کرے بلکہ ان پر بھروسہ کرے جب بنی اسرائیل غلامی کے گھر یعنی مصر سے نکلے تو انہوں نے خود کو کنان میں مختلف کنانی قبائل اور جنات کی نسل کے درمیان پایا ان کا قد دس سے پندرہ فٹ کے درمیان تھا جو ایک ناقابل یقین جسامت تھی ان میں سے بعض کی اونچائی تقریباً پندرہ فٹ اور چوڑائی چھ اشاریہ پانچ فٹ کے لگ بھگ تھی ان کا جسم اتنا بڑا تھا کہ اسے سہارا دینے کے لیے ایک پورے لوہے کے بختر کی ضرورت پڑتی تھی عبرانی لفظ رفائم کا ترجمہ طاقتور آدمی یا جنات کے طور پر کیا جا سکتا ہے استثناء کی کتاب ہے اس کا چوتھا باب اور اس کی سینتالیس آیت میں لکھا ہے اور پھر اس کے ملک کو اور بسن کے بادشاہ اوج کے ملک کو اپنے قبضہ میں کر لیا بائبل میں ایک جناتی قوم کا بھی ذکر ہے استثناء کی کتاب دوسرے باب کی دس اور گیارہ آیت میں اور اس قوم کو اناکیم کہا جاتا ہے یہ ایک طاقتور اور لمبی قد و قامت والی نسل تھی جو اسرائیل کے کنان پر قبضے سے پہلے وہاں آباد تھی عبرانی جسوسوں نے اناک کے بیٹے کو جنات کے طور پر دیکھا اور یہ اطلاع دی جس سے بنی اسرائیل میں خوف اور شک پیدا ہوا بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ یشوا اور بنی اسرائیل نے بہت سے جنات کا سامنا کیا اور انہیں مار ڈالا زیادہ تر بچ جانے والے ان جنات میں سے اکثر نے ہمسایہ ممالک میں پناہ لی اور دیگر ممالک کو بھی یہ بھاگ گئے یہاں تک کہ افریقہ تک پھیل گئے در حقیقت دنیا کے تقریبا تمام خطوں اور مختلف اقوام میں ان خوفناک جنات کے بارے میں افسانے موجود ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ صرف سرزمین کنان ہی نہیں بلکہ میسوپٹینیا افریقہ امریکہ یورپ اور ہندو بھی قدیم زمانہ میں جنات کے مسکن تھے اب ہم جاتی جولیت کے بایوں میں سے ہر ایک کے بارے میں تفصیل سے بات کرتے ہیں وہ سب ایک ہی جناتی نسل سے تعلق رکھتے تھے پہلی تواریخ ہے اس کا بیسواں باب اور اس کی پانچ آیت میں لکھا ہے اور فلسطیوں سے پھر جنگ ہوئی تب یور کے بیٹے الہنان نے جاتی جولیت کے بھائی لہمی کو جس کے بالے کی چھڑ جلاہا کے شہتیر کے برابر تھی مار ڈالا اس شائٹ میں ہمیں کچھ تجسس انگیز باتیں ملتی ہیں جیسے کہ جاتی جولیت کے بھائی کا نام اور اس کے بھائی کے بھائی نیزے کی جسامت شامل ہے اس کے نیزے کا وزن بھی بہت زیادہ تھا کیونکہ جلاہے کے شہتیر بہت بڑے اور وزنی ہوتے ہیں اگر اس کا نیزہ جلاہے کے شہتیر کے برابر تھا تو بلا شبہ یہ ایک انتہائی باری اور طویل نیزہ تھا امکان ہے کہ دیو ہیکر نال لہمی کا قد بھی دس فٹ یا ساڑھے دس فٹ کے قریب رہا ہوگا دوسرا سمویل ہے اس کا اکیسوان باب اور پندرہ اسے پڑھتے ہیں اور فلسطی پھر اسرائیل سے لڑے اور دعود اپنے خادموں کے ساتھ نکلا اور فلسطیوں سے لڑا اور دعود بہت تھک گیا اور عشبی بنوب نے جو دیوزادوں میں سے تھا اور جس کا نیزا وزن میں پیتل کی تین سو مسکال تھا اور وہ ایک نئی تلوار باندھے تھا چاہا کہ دعوت کو قتل کرے پر زرویا کے بیٹے ابیشے نے اس کی کمک کی اور اس فلسطی کو ایسی ضرب لگائی کہ اسے مار دیا تب دود کے لوگوں نے قسم کھا کر اس سے کہا کہ تو پھر کبھی ہمارے ساتھ جنگ پر نہ جائے گا تا نہ ہو کہ تو اسرائیل کا چراغ بجھا دے اور ہم نے ابھی جیسا پڑھا ہے کہ یہ جاتی جولیت کا دوسرا بھائی تھا اور اس کے نیزے کا وزن تقریباً جو ہے وہ تیس پاؤنڈ بنتا ہے اور اس نے ایک نئی زبردست بھی تھام رکھی تھی جو نہایت باری اور تیز تھی کچھ ماہرین کے مطابق صرف اس کے نیزے کا وزن ہی جو ہے وہ بیس سے تیس پاؤنڈ تک تھا جو اس کی غیر معمولی جسامت کو ظاہر کرتا ہے اور جیسے میں نے ویڈیو کو شروع میں بتایا تھا کہ جاتی جولیت کے بائیوں نے یہ منصوبہ بنایا تھا کہ انہوں نے دعوت کو قتل کرنا ہے تو اس آیت میں ہم پڑھتے ہیں کہ عشبی بنوب جو کہ جاتی جولیت کا بھائی تھا اس نے یہ منصوبہ بنایا تھا کہ اس نے دعود کو قتل کر دینا ہے لیکن دودھ کے ساتھی ابھیشیک نے جو ہے وہ اس کی مدد کی اور اس دیو کو یا اس جائنٹ کو جو ہے وہ مار گرایا یہ دلچسپ بات ہے کہ دعود نے جو ہے وہ اس عشبی بنوب کا بھی سامنا کیا مگر مسلسل جنگوں کی وجہ سے وہ بہت کمزور ہو چکا تھا اور اسے مدد کی ضرورت پڑی ابھی شہ نے دعوت کو بچایا اور دشمن کو شکست دی اب ہم جاتی جولیت کے تیسرے بھائی کے بارے میں پڑھتے ہیں دوسرا سمل ہے اس کا اکیسواں باب ہے اور اس کی اٹھارہ میں لکھا ہے اس کے بعد فلسطیوں کے ساتھ پھر جوب میں لڑائی ہوئی تب خساتی سبکی نے سب کو جو دیوزادوں میں سے تھا قتل کیا کچھ علماء کا اندازہ ہے کہ جو صف تھا اس کی قد و کامت جو ہے وہ بھی جاتی جولیت کی طرح تھی اور اس کا قد تقریبا نو سے دس فٹ کے درمیان کا تھا اب ہم دیکھتے ہیں ایک اور جن یا دیو کی موت کیسے ہوئی دوسرا سیمیل ہے اس کا اکیس ماں باب اور اس کی انیس آیت میں لکھا ہے پھر فلسطیوں سے جوب میں ایک اور لڑائی ہوئی تب الہنان بن یری ارجیم نے جو بیتل ہم کا تھا جاتی جولیت کو قتل کیا جس کے نیزے کی چھڑ جلاہے کے شہتیر کی طرح تھی اور ماہرین کے مطابق بائبل کے علماء کے مطابق اس جن کی یا اس دیو کی جو قد قامت تھی یا اونچائی تھی یا لمبائی تھی وہ دس فٹ کے قریب تھی اس پہلوان کے بارے میں سب سے زیادہ تجسس پیدا کرنے والی بات اس کا نام ہے جو جاتی جولیت سے مشہبت رکھتا ہے وہی جاتی جولیت جس کا سامنا دعود بادشاہ نے کیا تھا اور اسے مار ڈالا تھا بائبل کے متن سے معلوم ہوتا ہے کہ جاتی جولیت کے چار بائی تھے لیکن اس جاتی جولیت کو جو ہے وہ اس کے بھائی کے طور پر بیان نہیں کیا گیا لیکن کچھ علماء کے مطابق یہ بھی ان کے بائیوں میں شامل تھا لیکن جب ہم دعوت کے بارے میں پڑھتے ہیں تو اس نے پانچ پتھر لیے تھے اس کا مطلب تھا کہ جاتی جولیت کے چار بھائی تھے اور پانچواں جو تھا وہ جاتی جولیت تھا تو اس سے ہمیں یہ بھی اندازہ ہو جاتا ہے بائبل کو دھیان سے اگر ہم پڑھے تو ہمیں تقریباً ہر سوال کا جواب مل جاتا ہے چونکہ ہم نے پانچ پہلوانوں کا یا جنات کا ذکر کیا تھا یا دیو قد و کامت رکھنے والے انسانوں کا ذکر کیا تھا سو دیٹس وائی میں نے ان پانچوں کی ڈیٹیل آپ کے سامنے رکھی ہے لیکن ابھی جو ہے ویڈیو مکمل نہیں ہوئی ابھی ان کے بارے میں اور بھی بہت دلچسپ معلومات باقی ہے سو سٹے وی دس دیکھتے رہیے دوسرا سیمل اس کا اکیسواں باب اور اس کی بیس میں لکھا ہے پھر جات میں لڑائی ہوئی اور وہاں ایک بڑا قداور شخص تھا اس کے دونوں ہاتھوں اور دونوں پاؤں میں چھے چھے انگلیاں تھیں جو سب کی سب گنتی میں چوبیس تھی اور یہ بھی اس دیو سے پیدا ہوا تھا جب اس نے اسرائیلیوں کی فضیت کی تو دعوت کے بائی سمی کے بیٹے یونتن نے اسے قتل کیا سو آج ہم نے دیکھا کہ جاتی جولیت کے جو چار بھائی تھے اور اس کے علاوہ ان کے بیٹے اور بھی جنات کے بارے میں یا دیو کے بارے میں پڑھا ہے کہ کس طرح اسرائیل نے ان کو قتل کیا تو یاد رکھیے خدا آج بھی جو ہے وہ چھوٹے سے انسان کو لے کر بہت بڑا بنانا چاہتا ہے لیکن صرف یہ ہے کہ ہم اس پر بھروسہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے دعود نے اس پر بروسہ کیا جبکہ کہ نے نہیں کیا اور دعود کو خدا نے جو ہے وہ بلیس کیا اور سول کی حکومت کو لے کر دعود کو دے دی سو so اس سے ہمیں بہت ساری چیزیں سیکھنے کو ملتی ہیں دعود نے پانچ پتھر اس لیے لیے کیونکہ وہ جانتا تھا کہ چاتی جولیت کے چار بھائی اور ہیں اور اگر وہ پانچوں میدان میں آئیں گے تو ایک ایک پتھر سے میں سب کو ہلاک کرتا جاؤں گا یہ دیکھیں دعوت کے اندر ایمان کس قدر تھا اور وہ کس قدر اس کی پریپریشن کر کے آیا تھا بعض اوقات جب ہم اس سٹوری کو پڑھتے ہیں تو ہم سوچتے ہیں کہ شاید دعوت نے پانچ پتھر اس لیے لے لیے کہ شاید ایک سے نہیں چلو دوسرے سے تیسرے سے اس طرح نہیں بلکہ وہ ایک جن کے لیے یا ایک دیو کے لیے ایک پتھر لے کر گیا اور چونکہ جاتی جولیت کے چار اور بائی تھے سو اس لیے اس نے پانچ پتھر لیے ایک جاتی جولیت کے لیے اور چار اس کے بائیوں کے لیے لیکن اس واقعہ کو آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا مطلب یہ تھا کہ بائبل میں بہت ساری ایسی مسٹریز ہیں جن کو ابھی ہم نے جو ہے وہ ڈسکور نہیں کیا لیکن یہ چینل آپ کو ایسی تمام مسٹری جو ہے وہ بتائے گا اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا نے آپ کو بلیس کیا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور ویڈیو کے نیچے ضرور اپنے کا اظہار کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بروقت مل سکے کیونکہ ہم اس چینل پر اس طرح کا کانٹینٹ جو ہے وہ اپلوڈ کرتے رہتے ہیں اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی کے ساتھ اپنے فرینڈس کے ساتھ اور سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر اس کے لنک کو شیئر کر سکتے ہیں خدا مند آپ کو برکت دے